सिखाई उन्हें नौए इंसान पे शफकत, कहा है ये इस्लामियों की अलामत, कहा है ये इस्लामियों की अलामत कि हमसाए से रखते हैं वो मोहब्बत, शबो रोज पहचान शबो रोज पहुंचाते हैं उसको राहत, वो जो हक से अपने लिए चाहते हैं वही हर बशर के लिए चाहते हैं। देखा आपने, हम हुजूर की सीरत, हुजूर की तालीमात, हुजूर के औसाफ, हुजूर की सीरत निगारी पर गुफ्तगू कर रहे हैं। खुदा रहम करता नहीं उस बशर पर, न हो दर्द की चोट जिसके जिगर पर, किसी के गराफत गजर जाए सर पर, पड़े गम का साया न उस बेअसर पर, करो मेहरबानी तुम अहले जमी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। यह है कौम को सुधारने का मकसद। आज आप बताइए 21वीं सदी में 220 में, आर वी फॉलोइंग दिस थिंग्स? आज तो एक बाजार है, आज तो शरीयत मोहम्मदी का जो है कहां पर पास है। तो ये कह रहे हैं हाली कि उस जमाने में, फिर उसके बाद तकरीबन 64 बंद में, यानी 200 से ज्यादा अशार में मुसलमानों की तरक्की बताते हैं, मत बताते हैं कितना इनका अजीम था और क्या हो गए। जब तक कि आप उरूज ना समझेंगे आप जवाल को समझ नहीं सकते। वही शख्स जो ऊंचाई पे रहता है वो जानता है कि पस्ती क्या चीज होती है। वो जमाना अब यहां पर तफसील से हाली बताते हैं कि वो जो अजमत और शान और शौकत थी उन मुसलमानों की, इल्म और हिकमत था, अखलाक और किरदार था, इस्लामी अक़दार थे, किश्वर कुशाई थी, अदियान से सुलो आशती थी। कहते हैं अमीर और लश्कर की थी एक सूरत, फकीर और गनी सब की थी एक हालत, कनीज और बानो थी आपस में ऐसी, जमाने में माजाई बहने हो जैसी। हम तो जा भी नहीं सकते अमीरों के सामने। अब हम तो किसी आपके जो है अमीर को भी आपके पूरी तरीके से हम जा नहीं सकते। और कहते हैं तरक्की का जिस दम ख्याल उनको आया, हर एक कौम पर था तनज़्ज़ुल का साया। उस जमाने में सबसे आला ये कौम हो गई थी। कई शेर लिखे हैं, मैं 5-6 शेर पेश कर रहा हूं ताकि तसलसल बंधा रहे। पराकंदा दफ्तर था यूनानियों का, परेशान था शिराज सासानियों का, जहाज अहले रोमा का था डगमगाता, चराग अहले ईरान का था टिमटिमाता, इधर हिंद में हर तरफ था अंधेरा, उधर था अजम को जहालत ने घेरा। बने आज जो गल्लाबा हैं हमारे, यानी इंग्लिश, बने आज जो गल्लाबा हैं हमारे, वो थे भेड़िए आदम खार सारे। घटा एक पहाड़ों से बथा की उठी, जो टेगस पर गरजी तो गंगा पे बरसी। अरस्तु के मुर्दा फनूनों को अरस्तु के मुर्दा फनू को जिलाया, हर एक शहर और करिए को यूना बनाया। यह है इल्म की रोशनी फैलाई गई उन सदर इस्लाम के लोगों से, और पूरी दुनिया पर आपके जो है आप देख रहे हैं, हर एक मैकदे से भरा जाके सागर, हर एक घाट से आए सैराब होकर, गिरे मिसले परवाना हर रोशनी पर, गिराह में लिया बांध हुक्मे पैगंबर के हिकमत। देखिए क्या क्या हदीस को कोट कर रहे हैं कि हिकमत को एक गुमशुदा लाल समझो, जहां पाओ दुनिया उसे माल समझो, जहां पाओ अपना उसे माल समझो, जहां पाओ अपना उसे माल समझो। आपने देखा कि उस जमाने के हुक्मरान क्या थे, एंड कंपेयर इट नाउ। आज के मुसलमानों से हुक्मरान जो हैं, ये खुद फरोशों से आप जरा मिलाकर तो देखें। हाली क्या कह रहा है? हाली कह रहा है उस जमाने के हुक्मरानों को देखो, हर एक मुल्क में उनकी फैली इमारत,
ہر ایک قوم نے ان سے سیکھی تجارت، یہ ہموار سڑکیں، یہ راہ مصفہ، سرے راہ کنویں اور سرائیں مہیا، وہ مرخت کے گنبد تھے جن کے تلائی، جمی جن کے کھنڈروں پہ ہے آج کائی، ہمالا کو ہیں واقعات ان کے ازبر، نشہ ان کے باقی ہیں جبرالٹر پر۔ میں نے اندلس دیکھا ہے، میں اسپین جا چکا ہوں، میں نے قرطبہ مسجد دیکھی ہے کئی بار، میں الزہرا اور الحمرا کے محلات اور کھنڈیروں سے واقف ہوں۔ حالی اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں علامہ اقبال گئے ہیں وہاں پر، مسجد قرطبہ لکھی ہے۔ آپ دیکھیے 700 سال مسلمانوں نے وہاں پر اندلس میں حکومت کی، آج ایسا مٹایا گیا کہ سوائے ایک مسجد قرطبہ اور ایک الحمرا اور ایک آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں اس کے سوا کچھ اور دوسری چیز نہیں۔ حالی نے اس طرف متوجہ کیا سب سے پہلے۔ 80 سال 70 سال کے بعد اقبال کی نظم آئی ہے۔ کوئی قرطبہ کے کھنڈیر جا کے دیکھے، مساجد کے محراب و در جا کے دیکھے۔ حالی نہیں گئے، حالی کہاں سے جاتے؟ حالی کے پاس کہاں پیسے تھے؟ اس زمانے میں کیا مصیبت تھی؟ ہویدہ ہے غرناطہ سے شوکت ان کی، آیا ہے بلنسا سے قدرت ان کی، جو چاہے کوئی دیکھ لے آج جا کر، یہ ہے بیت ہمرا کی گویا زباں پر، نصیب ان کا اشبی لیا میں بھی ہوتا، نصیب ان کا اشبی لیا میں ہے سوتا، شب و روز ہے قرطبہ ان کو روتا۔ کیوں رویا؟ اس وجہ سے اندلس کیوں ٹکڑے ہوا؟ باہمی اپنی دشمنیوں کی وجہ سے مسلمان حکمراں ایک دوسرے سے چاروں لڑنے لگے، تباہ ہو گئے۔ یہ کب پیش آیا یہ مسئلہ؟ یہ وقت اس وقت پیش آیا جب مولانا روم کا زمانہ تھا۔ دیکھیے یہاں پر میں ذرا سا 1 منٹ کنیکشن دے رہا ہوں آپ کو، کیونکہ مانویت پر بات ہو رہی ہے، آج کے دور سے مانویت پر بات ہو رہی ہے۔ مانویت یہ ہے، اقبال نے کہا تھا چو رومی در حرم دادن ازامن، میں نے مولانا روم کی طرح سے قوم کو پکارا ہے، چو رومی در حرم دادم ازامن، ازو آموختم اسرار جامن، میں نے رومی سے جان کے اسرار کو سیکھا ہے، بدور فتنہ عصر کہن او، وہ 700 سال پہلے اپنے زمانے کے فتنہ کا حل تھا، بدور فتنہ عصر دوراں من، اور میں آج کے اس دور کے فتنہ کا حل بتا رہا ہوں۔ دونوں کو کمپیر کریں۔ اقبال کے پیدا ہونے سے 20 سال پہلے مغلیہ سلطنت نابود ہو گئی، مٹ گئی۔ مولانا روم کی زندگی میں اندلس مٹ گیا۔ مولانا روم کے زمانے میں منگولوں نے اینٹ سے اینٹ بجا دی، تمام مسلم کنٹریوں کو توڑ کے اور تباہ کر کے رکھ دیا۔ کیوں؟ خلافت عباسیہ اور خوارزم کی دشمنی نے، خلافت نے منگولوں کو بلایا، آ کے ذرا ہمارے دشمن کو، ہمارے بھائی کو تو قتل کر دیں۔ ان لوگوں نے اس کو بھی قتل کر دیا، ان کو بھی ختم کر دیا۔ اور وہی حال اقبال کے دور میں برٹش، فرینچ اور ادر یورپین جو کالونیز تھے، ان لوگوں نے تر و تاراج کر دیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے، یہ 700 سال پہلے۔ اور ایک جملہ سن لیجئے، جب 1945 میں نیو یارک کے سب ایڈیٹر کو بھیجایا گیا کہ الحمرا پر کتاب لکھو، تو اس نے ایک چھوٹی سی کتاب مل جائے گی آپ کو لکھی،
अलहमरा पर कि ये इतना, पहली यूनिवर्सिटी बनाई गई अलहमरा में, इंडिल्स में। पहले वहां पर सबसे बड़े सर्जरी के एक्सपेरिमेंट हुए। अज़हरा से पहली मर्तबा एक शख्स ने उड़ान की, आपके कोशिश की। पहला हवाई जहाज का तजुर्बा अज़हरा में हुआ। ये सब चीजें डॉक्यूमेंटेड हैं। तो जब उसकी किताब की रूनुमाई हुई न्यूयॉर्क में 1944-1945 में, तो एक रिपोर्टर ने पूछा, तो हमने गलती की ये मुसलमानों की सल्तनत को तबाह कर कर। अगर ये तबाह ना होती तो आज दुनिया किस मूड पर होती, कितनी तरक्की करती। इट्स ऑल डॉक्यूमेंटेड। तो उस लिखने वाले ने कहा, मुझे नहीं मालूम दुनिया कहां तरक्की करती, मगर मैं समझता हूं उस जमाने में यह गुफ्तगू चल रही थी कि कुछ साल में हमको चांद पर जाना है। 1944-1945 में शुरू हो चुके थे रॉकेट के तजुर्बे। तो उनसे पूछा कि मुझे नहीं मालूम कितनी तरक्की करती, लेकिन इतना मुझे मालूम है कि 200 साल पहले हम चांद पर पहुंच जाते। समझा आपने? 200 साल पहले हम चांद पर पहुंच जाते। तो इसका मतलब यह है कि हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, इन तमाम चीजों का जिक्र हाली ने मद्द जज़र मुसद्दस में किया है। वो लुकमान और सुखरात के दर्रे मकनू, वो असरार बुखरा तो वो दर से फलातू, अरस्तू की तालीम सोलन के खानू, पढ़े थे किसी खब्र कोहना में मदफू, पढ़ी खाके ईथंस में जा यहीं से, हुआ जिंदा फिर नाम यूना यहीं से। ये पूरे उलूम को तर्जुमा करते थे अरबी में और फारसी में, और इस तरह से ये जो दीमक की नजर हो रही थी किताबें, उनको जिंदा किया इन्होंने। अब्बासियों के दौर में रोमन, ईरानी पुरानी पहलवी, फारसी, संस्कृत और सीरियानी किताबों के बेशुमार तर्जुमे अरबी में हुए। फिर बाद में अरबी से और फारसी से यूरोप की जबानों में हुए। अगर ये तर्जुमे ना होते तो आज दुनिया इन तमाम किताबों से महरूम होती। अबू जाफर मंसूर ने एलची भेजकर खसरे रूम से कई उम्दा किताबों की नकलें मंगवा कर तर्जुमा किया। इतनी मुश्किल चीज है, इस पे रिसर्च करना चाहिए मेरे स्कॉलर्स को। अराकीन व शामा तो खारजम व तूरा, जहां जिनसे तालीम सुनते थे अर्जा, वहीं पै सिपर करके कूहो बयाबा, पहुंचते थे तुल्लाब उफ्ता व खीजा। तुल्लाब तालिब गिरते पढ़ते मरते आपके जो है इन सेंटरों पे जाते थे जहां पर तालीम दी जाती थी। जहां तक अमल दीन इस्लाम का था, हर एक राह में उनका तांता बंधा था। वो लोग थे जिन्होंने इल्म को फैलाया। मैं इस वजह से पढ़ रहा हूं, डू द रिसर्च। मेरी जो गुफ्तगू होती है उसमें मैं स्कॉलर से मुखातिब होता हूं कि आपको इस पर काम करना है। आप देख रहे हैं कि कैसे कैसे नाम दिए। बुखारा का और वो कूफा का मैदान, कुरे की मसाहत के फैलाए सामा, अंधेरा तवारीख पर छा रहा था, सितारा रवैयत का गहना रहा था, सरे राह चराग एक अरब ने जलाया, हर एक काफले ने नशा जिससे पाया। मौरिख हैं जो आज तहकीक वाले, तहफ्फुज के हैं जिनके आईन निराले, जिन्होंने हैं आलम के दफ्तर खंगाले, जमी के तबक सर बसर छान डाले, अरब ही ने दिल उनके जाकर उभारे, अरब ही से वो भरने सीखे तरारे। ये थी, आप जानते हैं स्प्रिंगर जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का, दिल्ली कॉलेज का प्रिंसिपल भी था, उसने दिल्ली के बादशाह की, अवध के बादशाह की
कैटलॉग्स भी कुतुब खाने के बनाए थे। उन्होंने लिखा था कि यह कौम को अपने आबा और अजदाद के नुस्खों का हिफाजत करना नहीं होता। एक लेटर है उनका, मिल जाएगा आपको, इंडिया ऑफिस में है, कि उस वक्त लिखा था ब्रिटिश क्वीन को कि यहां पर गदर के बाद दिल्ली की रोडों पर, दिल्ली के फुटपाथों पर सोने की लिखी हुई किताबें, उम्दा तरीन मखतूतात और मैनस्क्रिप्ट 1 रुपया 2 रुपए में पड़े हुए बिक रहे हैं। मुझे कोई 2-2.5 हजार रुपए भेज दो ताकि मैं इन तमाम को जमा करके भेज दूं। और स्प्रिंगर वो शख्स है जिसने सबसे ज्यादा आपकी किताबें भेजी हैं यूरोप को। आज यूरोप की लाइब्रेरियों में यह करबल कथा जो एक नुस्खा निसार अहमद फारूकी ने मंगा कर आपके जो है वो किया जर्मन से, वो स्प्रिंगर ने भेजा था, वरना कहां रहता। उसके बाद न सिर्फ ये, बल्कि उस जमाने में दुनिया का सबसे बड़ा जो इल्म है रावियों का, रिजाल का, इल्म रिजाल, उस पर काफी गुफ्तगू की। गुरु एक जोया था इल्म नबी का, लगाया पता जिसने हर मुफ्तरी का, न छोड़ा किस कवि रखना कस्बे खफी का, किया खाफिया तंग हर मुद्दई का, किए जरह तादील के वज़ा कानून, न चलने दिया कोई बातिल का अफसूं। उस जमाने की आप एस्ट्रोनॉमी देखिए। मैं इस वजह से बता रहा हूं कि मुसद्दस के इस हिस्से पर बात नहीं होती, इस वजह से सुना रहा हूं आपको कि वहां पर लेबोरेटरीज बनी हुई थी पहाड़ों पर उस जमाने में, 800 साल पहले, 900 साल पहले, और कई किताबें तसनीफ हुई ऑस्ट्रियोलॉजी, आपके जो है इल्म नुजूम पर और फलकियात पर। वो तारे जो थे शर्क में लामा अफकन, पथा उनकी किरणों से तागर रोशन, नविश्तों से हैं जिनके अब तक मुज़य्यन, कुतुब खाने पेरिस और रोमो वो लंदन, बड़ा गुलगुला जिनका था किश्वरों में, वो सोते हैं बगदाद के मकबरों में। समरखंड से इंदिस तक सरासर उन्हीं की रसद गाहें थीं जलवा गस्तर, उन्हीं की लेबोरेटरीज थीं जो सैयारों को पढ़ रहे थे। सवादे मरागा में और खासियों पर जमी से सदा आ रही है बराबर, कि जिनकी रसद के ये बाकी नशा हैं, वो इस्लामियों के मुनज्जिम कहां गए। इनकी बदौलत तिब फैली, जमाने में फैली तिब इनकी बदौलत, हुई बहरा दर जिससे हर कौम व मिल्लत। अबू बकर राजी, अली इब्न ईसा, हकीम गिरामी हुसैन इब्न सीना, हुसैन इब्न सीना की जो शिफा की किताब है, गुज़िश्ता 100 साल पहले तक यूरोप में पढ़ाई गई। 500 साल नहीं, 800 साल तक ये किताब पढ़ाई गई। लिबर्टी में जो आज खालिक हैं सबसे, ये जो इंडिपेंडेंस, ये जो आजादी, ये जो हुर्रियत की बातें कर रहे हैं हमसे, लिबर्टी में जो आज खालिक हैं सबसे, बताएं कि लिबरल बने हैं वो कब से, लिबरल बने। लिबरल तो हमने सिखाई है इनको। आप देख रहे हैं। तो उसके बाद तबाही आई, गुरूर आया, हरी खेतियां जल गईं लहलहा कर, घटा खुल गई सारे आलम में छाकर, नहीं ताजगी का कहीं नाम जिस पर, जहां खाक उड़ती है हर सू बराबर, नहीं फूल और फल जिसमें आने के काबिल, हुए रूख जिसके जलाने के काबिल। ये आवाज पैहम वहां आ रही है कि इस्लाम का बाग वीरां यही है, कि इस्लाम का बाग वीरां यही है। आप देख रहे हैं कि इस्लाम का बाग वीरां यही है। उसके बाद से आगे बढ़ के कहते हैं कि वो दीने हिजाजी वो बेबाक बेड़ा, मजाहिम हुआ कोई खतरा न जिसका, किए पैसे पर जिसने सातों समंदर, वो डूबा दहाने में गंगा के आकर, कि कल फख्र था जिनसे अहले जहां को, लगा उनसे ऐब आज हिंदुस्तान को, रहा दीन बाकी ना इस्लाम बाकी, एक इस्लाम का रह गया नाम बाकी।
بہت صاف بات کر رہے ہیں حالی. یہ اے قوم اسلام عبرت کی جا ہے کہ شاہوں کی اولاد در در گدا ہے. نہیں کون ان میں کمانے کے قابل، اگر ہیں تو ہیں مانگ کھانے کے قابل. اگر ہیں تو ہیں مانگ کھانے کے قابل. بزرگوں کے نازاں ہیں جن نام پر وہ اسے بیچتے پھرتے ہیں در بدر. وہ اسے بیچتے پھرتے ہیں در بدر. وہ بہت آپ کو کہہ کے مسجد کے بانی، بہت بن کے خود سید خاندانی، بہت آستانوں کے خدام بن کر پڑے مانگتے کھاتے پھرتے ہیں در در. مشقت کو محنت کو جو آر سمجھیں، ہنر اور پیشے کو جو خار سمجھیں، تجارت کو کھیتی کو دشوار سمجھیں، فرنگی کے پیسے کو مردار سمجھیں. تناسانیاں چاہیں اور آبرو بھی، تناسانیاں چاہیں اور آبرو بھی، وہ قوم آج ڈوبے گی گر کل نہ ڈوبی. یہ ہے زوال. حالی حق بیانی کر رہا ہے، حالی مغالطے میں نہیں رکھ رہا ہے. ہمارے جو علماء ہیں، یہ ہے عالموں کا ہمارے طریقہ. دیکھ لیجئے، آپ جائیے اور آج کی جو ہماری پرنٹ میڈیا ہے یا جو ٹیکنیکل میڈیا ہے، دیکھیے کیا آ رہا ہے. یہ ہے عالموں کا ہمارے طریقہ، یہ ہے ہادیوں کا ہمارے طریقہ. بڑھے جس سے نفرت وہ تحریر کرنی، جگر جس سے ہو شک وہ تقریر کرنی، گنہگار بندوں کی تحقیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی. یہ ٹھہرے ہیں اسلام کے رہنما اب، لقب ان کا ہے وارث انبیاء. یہ ہے حالی. اسی وجہ سے تو حالی کو گالیاں دے گئے. اسی وجہ سے حالی نے صحیح طریقے سے یہ جو لکھا گیا ہے، یہ 140 سال پہلے لکھی گئی نظم پڑھ رہا ہوں میں آپ کو. یعنی 7 جنریشن پہلے. 20 سال میں ایک جنریشن بدل جاتی ہے. حالی نے 1881 میں یہ نظم لکھی ہے. اگر بھولتے ہم نہ خولے پیمبر، کہ ہیں سب مسلمان باہم برادر. برادر ہے جب تک برادر کا یاور، معین اس کا خود ہے خداوند داور. تو آتی نہ بیڑے پہ اپنے تباہی، فقیری میں بھی کرتے ہم بادشاہی. کیوں رہا کوئی امت کا ملجا نہ ماوا، نہ قاضی نہ مفتی نہ صوفی نہ ملا، نہ سنی میں اور جعفری میں ہو الفت، نہ نعمانی و شافعی میں ہو ملت. وہابی سے صوفی کی کم ہو نہ نفرت، مخلط کرے نہ مخلط پہ نالن، مخلط کرے نہ مخلط پہ لانت. رہے اہل قبلہ میں جنگ ایسی باہم، کہ دین خدا پر ہنسے سارا عالم. Everybody is laughing now. جا کے دیکھ لیجیے. اسی وجہ سے اس کی معنویت ہے آج. اسی وجہ سے اس پر ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے. جہالت نہیں چھوڑتی ساتھ دم پر، تعصب نہیں بڑھنے دیتا قدم پر. منہ اپنا ہو گو دین و دنیا میں کالا، نہ ہو ایک بھائی کا پر بول بالا. مجالس میں غیبت کا زور اس قدر ہے، نہ ملا نہ صوفی کو اس سے حذر ہے. نشے میں تکبر کے ہے چور کوئی، حسد کے مرض میں ہے رنجور کوئی. نہیں دستیاب ایسے اب دو مسلمان، کہ ہو ایک کو دیکھ کر ایک شاداں. شریعت کے جو ہم نے پیمان توڑے، وہ لے جا کے سب اہل مغرب نے جوڑے. آپ دیکھ رہے ہیں الطاف حسین حالی پوری طریقے سے گفتگو کر رہے ہیں. اور جب شاعروں پر آیا تو شاعروں نے ان کا بیڑا غرق کیا. کیا شعر کہے شاعروں کے لیے. اردو ادب کے شعراء دیکھ لیجئے اس زمانے کے گلدستے اٹھا کر، جو چوما چاٹی کی، جو کنگی چوٹی کی، جو بالکل بناوٹی شاعری. ادھر کہتے ہیں کہ میں اپنی معشوق سے آپ کے جو ہے میرا دل کاٹ
टूट गया, मेरा दिल को आपके तबाह कर दिया, उधर जाके अपनी बेगमात को लकड़ी से मारते हैं घर में, इधर एक्टिंग करते हैं गजल में कि मैं मर गया, मैं जख्मी हो गया, मैं फला हो गया, और उधर आपके सिंफ नाजुक से क्या एटीट्यूड है, उधर उनके बच्चों से क्या एटीट्यूड है, वो शायरों का देखिए। वो शेर और खसायत का नापाक दफ्तर, उठाइए वो नापाक दफ्तरों को, वो चूमा चाटी की शायरियों को देखिए। हम अपनी बेटियों के सामने, हम अपने बहनों के सामने सुन नहीं सकते। वो शेर और खसायत का नापाक दफ्तर, उफूनत में सड्डा से जो है बदतर, उफूनत में संडा से जो है बदतर, हुआ इल्म दीन जिससे ताराश सारा, वो इल्मों में इल्म अदब है हमारा। बुरा शेर कहने की गर कुछ सजा है, अब बस झूठ बकना अगर ना रवा है। गुनहगार छूट जाएंगे, गुनहगार वहां छूट जाएंगे सारे, महशर में गुनहगार वहां छूट जाएंगे सारे। जहन्नुम को भर देंगे शायर हमारे, जहन्नुम को भर देंगे शायर हमारे। ये कर जाएं हिजरत जो शायर हमारे, कहें मिल के खस का, कहें मिल के खस कम जहां पाक सारे। ये मुहावरा है फारसी का कि कचरा कम हो तो दुनिया साफ हो जाएगी, पाक और तमीज हो जाएगी। आजकल आप देख रहे हैं अमीरों का क्या हाल है, अमीर हुक्मरानों का क्या हाल है। उस जमाने में हमारे पास राजा महाराजों का, नवाबों के लड़कों का ये हाल था, अब भी है। शरीफों की औलाद बेतरबियत है, तबाह उनकी हालात बुरी उनकी गत है। किसी को कबूतर उड़ाने की लत है, किसी को बटेरें लड़ाने की धुत है। चरस और गांजे पे शैदा है कोई, मदक और चंडा का रसिया है कोई। ये पूरी गुफ्तगू खाली कर कर जमीमा लिखते हैं और कहते हैं कि मैं नाउम्मीद ना हूं। याद है आपको इकबाल ने कहा, मैं अपने बूढ़ों से तो नाउम्मीद हूं, लेकिन ये अपने जवानों से मैं नाउम्मीद नहीं हूं। कहते हैं कि ये जो जवान है, ये जो तालीम याफ्ता है, ये जो मेहनत कश है। देखिए हाली ने बच्चों पर 14 नज़में लिखी हैं 1907 में, मरने से 8 साल पहले, 7 साल पहले। हम लोग, हमारा जो इंडियन जो लुक था, हम भूखे मर जाएंगे, हम भीख मारेंगे, लेकिन हम मोची नहीं बनेंगे, हम किसान नहीं बनेंगे, हम धोबी नहीं बनेंगे, हम बावर्ची नहीं बनेंगे। ये जॉब्स, ये काम बहुत छोटे हैं, बहुत गिरे हुए हैं। हाँ, हम चोरी करेंगे, हम भूखे मरेंगे, हम आपके वो कहां। 14 नज़में लिखी हाली ने। क्या नज़में लिखी कि अम्मा मैं किसान बनूंगा, अम्मा मैं चिट्ठी रसा बनूंगा। आप जानते हैं कि उसने कितनी हमारी तरबियत की। उसकी तरबियत यह की कि हम जब 40 साल पहले आए हैं नॉर्थ अमेरिका, तो हम गाड़ी चलाते हैं तो हम ड्राइवर हैं खुद। हम जब जाते हैं अपने बावर्ची खाने में अपनी गजा बनाते हैं तो हम खुद बावर्ची हैं। हम जब अपने कपड़ों पे इस्त्री करते हैं तो हम धोबी हैं। आप देख रहे हैं कि वो बच्चा कहता है कि मैं सिपाही बनूंगा मां, सीख लूं मैं कहीं कवायद जंग। ये मैं 4-5 शेर हाली के इस वजह से पढ़ रहा हूं क्योंकि मौजू आ गया था, वरना मैं पलट जाऊंगा अभी आपके जो है मद्दे जज़र पर। सिर्फ बताना चाह रहा हूं, सीख लूं मैं कहीं कवायद जंग, मश्क बंदूक की लगाने की। क्या अजब है रिसालादार बनूं, ऊंची हो जाएगी तुम्हारी नाक। क्यारियां हर तरह की खोदूंगा, नित नए फूल मैं उगाऊंगा। मोतिया और चंबेली और जौही, मोतिया और चंबेली और जूही, देखना कैसे गुल खिलाऊंगा। धोबी बनूंगा मां, धोबी बनूंगा। ऊंचे कर कर के दस्तों बाजू में कपड़े धोया करूंगा छोछू मैं। उजले बर्राक साफ और सतरे, बर्क शर्माए देख कर जिनको खाऊंगा और खिलाऊंगा। अम्मा तुमको मैं हक हलाल का लुकमा।
हलाल का लुकमा खिलाऊंगा। देख रहे हैं आप क्या कह रहा है हाली? हाली ये कह रहा है कोई काम बुरा नहीं है अगर हलाल तरीके से किया जाए, कोई काम छोटा नहीं होता, हर काम बड़ा होता है अगर हक़ से किया जाए। तो ये हाली ने हमारी फिक्र में तब्दीली डाली, ये जागीरदारी निजाम, ये फरसुदा निजाम हाली ने हमारे जिस्मों में से निकाला। इसीलिए नौजवान तालीम और कहते हैं आगे में यही मुसद्दस पर, यही जान डालेगी बाग़े कोहन में, यही जान डालेंगे बाग़े कोहन में, इसी से बाहर आएगी इस चमन में, यही शम्मा इस्लाम रोशन करेंगी, बड़ों का यही नाम रोशन करेंगी। और उसके बाद से कहते हैं हाली, जो हाली पर इल्जाम लगाया गया कि हाली अंग्रेजों के गुलाम थे, हाली ये कह रहे हैं कि मैं गुलाम नहीं, मैं कह रहा हूं जो अंग्रेजों ने मुल्क में सहूलतें दी हैं उससे इल्म, हरफत और सनत को इस्तेफादा करो, आगे बढ़ो। अगर ये काम नहीं करेंगे हम तो अंग्रेज आपके 1947 में नहीं जाते, अभी और 100 साल रहते थे। हुकूमत ने आजादियां तुमको दी हैं, तरक्की की राहें सरासर खुली हैं, खुली है सफर और तिजारत की राहें, नहीं बंद सनअत की हुर्फत की राहें। सफर जो कभी था नमूना सफर का, वसीला है अब वो सरासर जफर का, करो कद्र इस अमन व आज़ादी की। हाँ, यहाँ पर आजादी वगैरह में मैं भी मुतफिक हूं कि ये बात नहीं सच है कि ये लोग ऑक्युपायर थे अंग्रेज और उनको हम आजादी उन्होंने हमें नहीं दी। मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं, क्योंकि हाली कहते हैं ना बदखा है दीनो ईमा का कोई, ना दुश्मन हदीस और कुरान का कोई, ना नाकिस मिल्लत के अरकां का कोई, ना माने शरीयत के फरमा का कोई, नमाजें पढ़ो बेखतर माबदों में, अजाने धड़ल्ले से 2 मस्जिदों में, वही एक है जिसको दायम बका है, सिवा उसके अंजाम सबका फना है। नहीं, यहाँ पर देखिए तनकीद के मानी ये होते हैं सिक्के के दोनों रुख बताए जाएं। जहां पर आप साथ नहीं चलते आप कह सकते हैं कि दिस इज नॉट राइट। इकबाल ने कहा था मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाजत, नादां ये समझता है कि इस्लाम है आजाद। तो धड़ल्ले से अजान देने से कुछ नहीं होता। मसला यह है कि पूरी तरीके से हक की बात होगी। तो मैं ये कह रहा था कि इसी वजह से कहते हैं कि सनत और हिरफत याद करो। आपने देखा हमने मद्दो जज़र इस्लाम में पहले वो तरक्की बताई, फिर वो तनज़्ज़ुल बताया, फिर उम्मीद के रास्ते बताए कि क्या क्या किया जाए, इल्म और फन वगैरह किया जाए। इस वजह से कि उस जमाने में अगर वो पहनने को टोपी बनाए तो कपड़ा वो एक और दुनिया से लाए, जो सीने को वो एक सुई मंगाए तो मशरिक से मगरिब में लेने को जाएं। हर एक शय में गैरों के मोहताज हैं वो, मैकेनिक्स की रो में ताराज हैं वो, ना पास उनके चादर ना बिस्तर है घर का, ना बर्तन है घर के ना जेवर है घर का, न चाकू न कैंची न नश्तर है घर का, सुराही है घर की न सागर है घर का। जो मगरिब से आए ना माले तिजारत तो मर जाएं भूखे वहां अहले हिरफत। हाली ये कह रहे हैं कि अपना आप मसाइल बनाएं और आखिर में बस कह रहे हैं मुनाजात रखी इसमें कि वो कहते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं, बढ़ के कहते हैं कि मगर एक फरीक उनमें उनके सिवा है, शरफ जिनसे नौवे बशर को मिला है, हुए जो कि पैदा है मेहनत की खातिर, बने हैं जमाने की खिदमत की खातिर, वो थकते हैं और चैन पाती है दुनिया। वो थकते हैं और चैन पाती है दुनिया, वो थकते हैं और चैन पाती है दुनिया, कमाते हैं वो और खाती है दुनिया, ये चलती है गाड़ी उन्हीं के सहारे, जो वो कल से बैठे तो बेकल हो सारे। बस इस तरह जीना इबादत है उनकी और इस धुन में मरना शहादत है उनकी। दम उनका है दुनिया में रहमत खुदा की, उन्हीं को है फप्ती खिलाफत खुदा की। वो इस्लाम की पौष शायद यही है
کہ جس کی طرف آنکھ سب کی لگی ہے، یہی جان ڈالیں گے باغ کہن میں۔ آپ نے دیکھا اس کے بعد آخر میں جاتے ہیں مناجات پر۔ اب میں ختم کر رہا ہوں اپنی گفتگو کو اس وجہ سے کہ یہ بہت طولانی نظم ہے، اس پر تو کئی لیکچرز کی ضرورت ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کچھ نہ کچھ ہم حاصل کر کے اٹھیں۔ تو عرض حال سے پہلے ایک مناجات رکھی، الہی بحق رسول تہامی، ہر ایک فرد انسان کا تھا جو کہ حامی۔ دیکھیے حضور رحمت للعالمین ہے، ہاں رحمت المسلمین بھی ہیں، مگر صرف رحمت المسلمین کافی نہیں ہے، عالمین کے ہر ایک شخص۔ الہی بحق رسول تہامی، ہر ایک فرد انسان کا تھا جو کہ حامی، جسے دور و نزدیک تھے سب گرامی، برابر تھے مکی و زنگی و شامی، طفیل اس کا اور اس کی عطرت کا یارب، طفیل اس کا اور اس کی عطرت کا یارب، پکڑ ہاتھ جلد اس کی امت کا یارب، انہیں کل کی فکر آج کرنی سکھا دے، ذرا ان کی آنکھوں سے پردہ اٹھا دے، چھتیں پاٹ لیں، چھتوں کو ٹھیک کر لیں، چھتیں پاٹ لیں تاکہ بارہ سے پہلے سفینہ بنا رکھیں طوفان سے پہلے۔ یہ تھا مسدس مد و جزر، اور آخر میں وہ جو عرض حال ہے اس کے چند شعر سن لیجئے اور ہم پھر سوال جواب لیتے ہیں۔ یہ کہنا کہ علامہ اقبال نے نعتیہ شاعری کو ایک عجیب اور نئے طریقے سے اور نئے طور سے آپ کے جو ہے کرتا ہے، سچ تو یہ ہے کہ یہ کام سب سے پہلے الطاف حسین حالی نے کیا ہے۔ اے خاصہ خاصان رسول، وقت دعا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے، جو تفرقے اقوام کے آیا تھا مٹانے۔ یہ اسلام کیوں آیا تھا؟ جو تفرقے اقوام کے آیا تھا مٹانے، اس دین میں خود تفرقہ اب آ کے پڑا ہے۔ جس دین نے غیروں کے تھے دل آ کے ملائے، اس دین میں خود بھائی سے اب بھائی جدا ہے۔ جو دین کے ہمدرد نوے بشر، جو دین کے ہمدرد بنی نوے بشر تھا، اب جنگ و جدل چار طرف اس میں وپا ہے۔ جس دین کے حجت سے سب ادیان تھے مغلوب، اب معترض اس دین پہ ہر ہرزہ درا ہے دین تیرا اب بھی وہی چشمہ صافی، دینداروں میں پر آب ہے باقی نہ صفا ہے۔ چھوٹوں میں اطاعت ہے نہ شفقت ہے بڑوں میں، پیاروں میں محبت ہے نہ یاروں میں وفا ہے، دولت ہے نہ عزت نہ فضیلت نہ ہنر ہے، ایک دین ہے باقی سو وہ بے برگ و نوا ہے۔ آخری تین شعر سن لیجئے کہ کہتے ہیں، جس قوم نے گھر اور وطن تجھ سے چھڑایا، جب تو نے کیا نیک سلوک ان سے کیا ہے، صدمہ در دندوں کو تیرے جس سے کہ پہنچا، کہ اس کے لیے تو نے بھلائی کی دعا ہے، کہ تو نے خطا عفو ہے ان کینہ کشوں کی، کھانے میں جنہوں نے تجھے زہر دیا ہے۔ ہاں حالیہ گستاخ نہ بڑھ حد ادب سے، باتوں سے ٹپکتا تیری افصاف گلا ہے۔ اور آخری شعر میں عرفی کا مصرع استعمال کیا ہے یہ بھی خبر تجھ کو کہ ہے کون مخاطب، یا جنبش لب خارج آہنگ خطا ہے۔ خطا است اگر کرتا تو اس کے معنی آتے آپ کے جو ہے وہ فارسی ہو جاتا، تو خطا ہے کہہ کر یہ بتایا ہے کہ عرفی کے مصرے سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو وہ کر دیتا ہوں انمیوٹ، آپ ایسا کریں کہ جو چاہتے ہیں مجھ سے سوال کریں، میں حاضر ہوں۔ اجازت دیجئے کہ جو ہے میں ذرا اس کو ایڈجسٹ کر لوں۔ ہوسٹ میں ہوں، میں سمجھتا ہوں میں کچھ لوگوں کو
ایک منٹ. جی ڈاکٹر صاحب. جی آپ لوگ اب انمیوٹ کر سکتے ہیں, اگر کچھ کوشچن ہے تو کر لیجیے کوشچن. جی ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ بہت الحمد للہ اچھا لیکچر رہا. ابھی ہمارے جتنے بھی ناظرین موجود ہیں وہ ایک کے بعد ایک جو ہے ڈاکٹر صاحب سے گفتگو کر سکتے ہیں. آپ سب کو وہ کر دیجیے, انمیوٹ کر دیجیے. آپ ذرا ہوسٹ, میں اصل میں کمپیوٹر پہ آ گیا, ہوسٹ مجھے بنا دیجیے اب ذرا. ٹھیک ہے ابھی بناتا ہوں. آپ پوسٹ ہے. جی جی ہاں ابھی جو ہے جو چاہے عائشہ بیگم اور کوئی بھی ڈاکٹر صاحب سے سوال کر سکتے ہیں, ڈاکٹر ناظم علی وغیرہ. تو اپنے آپ کو انمیوٹ کیجئے اور ڈاکٹر صاحب سے بات کیجیے. ہلو اپنا تعارف. السلام علیکم سر. ہلو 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 السلام علیکم. جی علیکم السلام, بولیے. میں ڈاکٹر عائشہ بیگم سر, گورنمنٹ ڈگری کالج ظہیر آباد, اسسٹنٹ پروفیسر ہوں سر. جی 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 سر, جی مجھے مسدس حال جسے ہم مسدس مدد اسلام بھی کہتے ہیں, یہ مجھے بہت پسند ہے سر یہ نظم. اور میں آپ نے جو تشریح کی ہے اس کو بیان کیا بہت پسند آئی, اچھا لگا مجھے. اور آپ کو مبارکباد دیتی ہوں سر, میں دلی مبارکباد دیتی ہوں. اور ڈاکٹر اسلم فاروقی صاحب کو بھی مبارکباد دیتی ہوں کہ اتنا اچھا سیشن رکھا ہے آج کا, یہ جو ہمارے لیے بہترین سیشن رہا. مجھے خوشی ہوئی سر بہت زیادہ. اور حال ہی کی جو نظم تھی یہ ہمارے لیے ہماری رہبری کے لیے اور ہم سب قوم کو جگانے کے لیے بہت اہم نظم تھی, اور ابھی بھی ہے. اور ہمیں ایسی کوششیں کرنی ضروری ہے کہ حال ہی کے پیام کو عام کریں اپنے اسکالر سے, طلبہ سب میں, تاکہ انہیں معلوم ہو کہ حال ہی کی جو شاعری تھی وہ ایک آفاقی شاعری تھی, وہ ایک پیغام تھا. وہ اس بات کو عام کرنا چاہتے تھے کہ مسلمان کسی سے کم نہیں ہے. تجارت میں, ہر صنعت میں, ہر شعبے میں مسلمان آگے رہے ہیں, اور مسلمانوں کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بہترین نظم ہے یہ ماشاءاللہ سے, اور بے حد مبارک سر آپ سب کو, تمام شرکا کو. شکریہ مجھے موقع دیا گیا. بہت شکریہ ڈاکٹر عائشہ صاحبہ. مسئلہ یہ ہے کہ حالی نے اگرچہ کہ یہ مسلمانوں سے خطاب کیا ہے, لیکن اس میں تمام لوگ شامل ہیں, یعنی تمام دھرموں کی, تمام مذہبوں کی اس میں انہوں نے آپ کی وہ بھی کی ہے. لیکن آپ جو کہہ رہی ہیں بالکل صحیح ہے کہ یہ حالی کی یعنی بزرگواری ہے کہ ان تمام چیزوں کو حالی پیش کرتے ہیں اچھی طریقے سے. شکریہ آپ کا, آپ کا بہت شکریہ. جی سر. ڈاکٹر ثروت تقی صاحب بات کیجیے. جی ڈاکٹر صاحب اب جی بہت بہت شکریہ فاروقی صاحب. بہترین جو ہے ڈاکٹر تقی عابدی صاحب, آپ نے جو ہے یہ حالی جو ہے جناب حالی کے بارے میں بتایا. اور بے شک اس چیز کو ہمارا بھی کہنا یہ ہے, جیسا کہ ڈاکٹر عائشہ بیگم صاحبہ نے بتایا, کہ ہمیں حالی کو زیادہ جو ہے عام کرنا چاہیے, تاکہ جو سوئی بھی قوم ہے, کیونکہ ابھی بھی لوگوں کے جو ہیں عقلوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں اور وہ شرم محسوس کرتے ہیں. بہت اچھی بات آپ نے بتائی کہ کس طرح سے اس زمانے میں انہوں نے اس بات کو کہا تھا کہ کسی کام کو کرنے میں جو ہے انہیں دھوبی بنوں گا اور کسان بنوں گا, سپاہی بنوں گا. اور لوگ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نہیں, ان باتوں کو نہیں کرنا چاہتے ہیں, بلکہ وہ چوری چکاری اور غیبت میں اور جو ہے نشہ خوری میں لگے ہوئے ہیں. اگر حالی کو چھوٹے کلاسز میں, 8th میں, 10th میں, 12th میں پڑھایا جائے, جس حساب سے اردو ٹیچرز کی ذمہ داری بنتی ہے, اور اس کو سمجھایا جائے, تو قوم کے اندر کافی جو ہے جوش آ سکتا ہے. اور بڑی ریلیونس ہے اس وقت جو ہے حالی کو پڑھانے کی, اور مسدس کی بڑی ضرورت ہے, کیونکہ مسدس کے ذریعے سے جس طرح حالی نے اس وقت قوم کو جو ہے جگایا تھا, اس وقت بھی لوگوں کو مسدس کے ذریعے سے اگر کہہ نہیں سکتے ہیں تو کم سے کم حالی کو پڑھا کر کے اسکول کالجز میں الگ سے شبینہ کلاسز وغیرہ کر کے کس طرح کے اشعار کو جو کیا جائے. اور آپ کا اور لیکچرز جو ہیں اگر اس طرح کے ہوں گے تو اس سے ہم لوگ کے علم میں بڑا اضافہ ہوگا. اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کی کوششوں کو اور جو ہے
بہت اچھا لگا آپ کا یہ لیکچر سن کر کے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت آپ کا ممنون ہوں, شکریہ آپ کا. اور انشاءاللہ دوسرے ہمارے فاروقی صاحب رکھیں گے تو ضرور گفتگو کریں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ اس وقت حالی شناسی کی ضرورت ہے, مخصوصاً یہ جو حالی کا مسدس ہے اس میں کم از کم 8-10 ایسے مقامات ہیں جس پہ ریسرچ کی ضرورت ہے تاکہ معلوم ہو کہ یہ کیا کیا چیزیں تھیں. یا اس کو حالی نے بڑی محنت سے یہ اور بہت ہی یوں سمجھے کہ مطالعے کے بعد یہ کام کیا ہے. تو اس طرف توجہ ہو تو بہت اچھی چیز ہے. بہت شکریہ آپ کا, ممنون ہوں. ہمارے ساتھ محبوب نگر سے السلام علیکم سر. جی بات کیجیے. السلام علیکم, میں محمد مدثر کرناٹکا گلبرگہ یونیورسٹی میں ریسرچ اسکالر ہوں. جی میرا سوال یہ ہے سر کہ الطاف حسین حالی کی مسدس حالی میں تلمیحی اشعار کتنے ملتے ہیں سر؟ کیا ملتے ہیں؟ میں سمجھ تلمیحی اشعار ملتے ہیں. تلمی آپ جی یقین مانیے کہ یہ نظم مشکل اسی وجہ سے ہے. یعنی میں نے جو 2-3 آپ کے بند پڑے اس میں ہر ایک آپ کے جو ہے مصرے میں 3 تلمیحات ہیں. اس میں یعنی اگر میں نے نہیں گنا ہے لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کم از کم 200 سے اوپر تلمیحات تو اسی اس میں ہوں گے آپ کے, کم از کم میں بتا رہا ہوں. اور کاش کے ہم نے جو مسدس حالی دیا ہے میں نے حاشیے میں ہر ایک کا صرف نام دیا ہے, جیسے اس کے معنی کیا ہے, اس کے معنی کیا ہے, یہ رصدگاہ کہاں تھی. لیکن اگر کوئی ریسرچ کرنا چاہے تو پورا, اگرچہ کہ یہ 1400 شعر کی نظم ہے لیکن اس کی خود 400-500 صفحے کی تو اس کی صرف تلمیحات کی فہرست بنے گی جس کو آپ واضح کر سکیں گے کہ یہ غرناطہ کہاں پر ہے, یہ قرطبہ کہاں پر ہے, یہ اندس کہاں پر ہے, یہ رصدگاہ کا نام کہاں پر ہے, یہ کیا چیزوں کی ذکر کریں. حالی نے بڑی آپ کی اور بہت مشکل ناموں کو مصروں میں پیوست کیا ہے. وہ حالی کی قادر الکلامی کی دلیل ہے. جی جی بہت بہت شکریہ سر. بہت آپ کا شکریہ. ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال تھا کہ یہ چونکہ مسدس کی بہت اہمیت ہے تو انگریزی میں اس کے تعلق سے کچھ مضامین ملتے ہیں یا مسدس کو جو ہے اس کو جو ہے انگریزی میں پیش کرنے کی کوئی کوشش ہوئی کیا؟ جی ہاں, انگریزی میں کچھ آپ کے بند ملتے ہیں اور اس طرف مسئلہ یہ ہوا ہے کہ لوگوں نے حالی کے ساتھ انصاف نہیں کیا. یعنی حالی یوں سمجھیے کہ ایک تو بڑا الزام یہ لگایا گیا کہ حالی انگریزوں کو انگریز دوست تھے, اگرچہ کہ حالی کے ساتھ وہ بات نہیں ہے. حالی یہ کہہ رہے ہیں کہ بائیکاٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ استفادہ کرو وہ جو چیزیں حاصل ہے. دوسری چیز یہ ہوئی کہ حالی نے جو ادب میں, شعر و ادب میں جو کوششیں کی کہ اس کے مجدد کہلائے, اس کے خلاف بھی لوگ بہت رہے. اور تیسری چیز جو ہوئی وہ یہ کہ ہمارے پاس گزشتہ 70 سال میں جو انجمن ترقی پسند تحریک کے لوگ آئے اس کا بھی اثر رہا حالی پر. یعنی حالی کی تعلیمات اس طریقے سے باہر نہیں نکلی. جیسے اب یہ مسدس حالی جو ہے اس کو آپ ایک زاویے سے مذہبی کہہ سکتے ہیں, ایک زاویے سے انسانی بھی کہہ سکتے ہیں. اس میں انسانیت کی آپ کے جو ہے ترقی ہے. تو ہوا ہے, میں ورک آؤٹ کر کے بتاؤں گا جی صاحب, لیکن پوری طریقے سے آپ کے نہیں ہوا ہے کیونکہ مشکل ہے. فاطمہ نسرین کچھ بات کرنا چاہتے ہیں؟ جی السلام علیکم سر. جی علیکم السلام. میں عظما بات کر رہی ہوں سر. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں عظما صاحبہ؟ الحمدللہ سر. جی سر, یہ آج کی یہ معلومات آفرین باتیں کہ ہم لوگ ہمیشہ غرناطہ ہو یا قرطبہ ہو اقبال کے حوالے سے ہی پڑھے تھے ہم نے, لیکن حالی نے اتنے سال پہلے بتا دیا تھا. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی اہم بات تھی سر, اہم بات تھی سر.
नहीं, आप माशाल्लाह। बिल्कुल सही जब कह भी रही कोई हैं। लेक्चर होता अल्लामा इकबाल ने जी कोई खुतबा जाके कोई खुतबा के खंडेर जाके देखे तो अल्लामा इकबाल पहुंचे हैं वहां पर। और जी जैसा उन्होंने कहा, शिकवा भी अगर आप देखें तो वो इकबाल का एक तिमसिली लुक है, लेकिन जी और अर्ज हाल देखें या खासान रसूल या आपके तो वक्ती इकबाल की नातिया शायरी हो या इकबाल की आपके जो है बहुत सी चीजें इकबाल ने हाली से हासिल की हैं। और इसी वजह से इकबाल ने हाली का जब जिक्र किया है तो जो जज्बाती जिक्र किया है ना आपके जो है, वो कहते हैं कि जो बात दिल से निकलती है असर रखती है, तो हाली उसी तरह से नहीं किया, बल्कि इकबाल कहते हैं कि जब वो गए थे पानीपत में, जब हाली की 100 साला सालगिरह मनाई जा रही थी, तो वो उन्होंने जो शेर कहे थे ना आपके के तवाफे मरखद हाली सजद अरबार व मानीरा, यानी हाली की खब्र का तवाफ जो है, मैं उसका तर्जुमा कर रहा हूँ कि कह रहे हैं कि उस वक्त भोपाल के नवाब भी हमीदुल्लाह वहां पर थे और इकबाल गए हुए थे। ये 1937 की बात है और बहुत बीमार थे, लेकिन वहां पर गए और वहां पर जाके कहा कि हाली की खब्र का तवाफ अहले फहम को जजता है। हाली की खब्र का तवाफ अहले फहम को जजता है क्योंकि उनके कलाम की आवाज लोगों की जिंदगी में इनकलाब बपा कर देती है, जिससे मैं वाकिफ हूँ। और इकबाल कहते हैं हमीदुल्लाह से, जो नवाब हैं भोपाल के, कि आके फख्र और शाही को हाली के हुजूर में मिलकर पेश करें, तू उनकी खब्र पर जवाहर निछावर कर, मैं फूलों को बिखेर दूंगा। तो ये जो फारसी के जो शेर हैं इकबाल के, वो आपके, और उन्होंने बांगे दरा में जो नज्म लिखी है शिबली वो हाली, उसमें कह रहे थे ना कि खामोश हो गए चमनिस्तान के राजदार, खामोश हो गए चमनिस्तान के राजदार, सरमाए गुदास थी जिनकी नवाए दर, शिबली को रो रहे थे अभी अहले गुलस्तां, हाली भी हो गए सुए फिरदौस रहनवर। तो इकबाल का दिली राबता है हाली से और बहुत कुछ इस्तेफादा किया है। उस्मा, बहुत शुक्रिया आपके कमेंट का, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मेहर इलियास साहब जुड़े हैं पड़ोसी मुल्क से। मैं साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि डॉक्टर साहब के ताल्लुक से बात करें और इस मुसद्दस के ताल्लुक से कुछ इजहार ख्याल करें। जनाब मेहर इलियास साहब, अगर वो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, अनम्यूट तो हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे मिजाज हैं आपके? खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब आप कैसे हैं? ठीक हैं? मैं ठीक ठाक हूँ, मैं ठीक ठाक हूँ। पिछले लेक्चर भी आपका मैंने सुना था मिर्जा दाग दहलवी के हवाले से जी जी। तो डॉक्टर साहब मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि सियालकोट से चौधरी शहाबुद्दीन, जिन्होंने मुसद्दस हाली का पंजाबी में तर्जुमा किया था, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं डॉक्टर साहब? जी जी, बिल्कुल सुन रहा हूँ, बिल्कुल सुन रहा हूँ, फरमाइए। मेरा ताल्लुक सियालकोट से है जी। इकबाल व फैज की धरती से। बेशक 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 जी शुक्रिया। तो सियालकोट ही से चौधरी सर शहाबुद्दीन, जिन्होंने मुसद्दस हाली का पंजाबी में मंजूम तर्जुमा किया था, तो यकीनन आपकी नज़र से गुजरा होगा और आपने मुलाहिजा किया होगा। तो आपके ख्याल में ये जो 292 अशार हैं मुसद्दस हाली के, जिन उन्होंने चौधरी शहाबुद्दीन ने बड़ा अच्छा मंजूम पंजाबी तर्जुमा किया है, तो इस जो है तर्जुमे का कमाल ये है कि इसकी जो ज़ुबान है पंजाबी ज़ुबान, ये सियालकोट, शेखपुरा, लाहौर, गुजरांवाला, अमृतसर और अमृतसर के साथ जो इलाके हैं, ये उस इलाके की जो है ये ज़ुबान है पंजाबी। तो क्या जो हाली का जो पैगाम था मुसद्दस हाली के ज़रिए से,
آپ سمجھتے ہیں کہ اس ترجمے کے ذریعے سے وہ جو پیغام ہے وہ پنجابی لوگوں تک بھی آسان انداز میں پہنچ چکا ہے؟ جی یقیناً پنجابی کا تو میں آپ کے بتا نہیں سکتا، لیکن انگلش میں جو ہے ڈاکٹر ہمارے ان کی جو آپ کے پرپوتی ہیں ڈاکٹر سیدہ حمید کی جو کتاب ہے مسدس حالی، اس میں پورا ان کا انگریزی ٹرانسلیشن تو ہوا ہے، اس کا انگریزی ٹرانسلیشن آپ کے خوبصورتی کے ساتھ، اور بڑی کتاب ہے مسدس حالی، اور ڈاکٹر سیدہ آپ کے جو ہے سیدین نے اس کا آپ کے جو ہے ترجمہ کیا ہے، اور دوسرے لوگوں نے بھی اس کے بعض بندوں کا ترجمہ کیا ہے۔ تو مسدس حالی کا ترجمے ہیں، لیکن مجھے کیونکہ پنجابی سے پوری واقفیت نہیں ہے، آپ ہی سے سیکھوں گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے ترجمانی ہوتی ہے، وہ مزہ جو آپ کو اردو اشعار سننے میں آئے گا وہ ترجمے میں وہ مزہ نہیں آئے گا اگر آپ کی زبان اردو ہے یا آپ اردو سمجھتے ہیں۔ اگر اردو نہیں سمجھتے تو پھر انگریزی میں، جیسے یہ میں جیسا بتایا ہوں ڈاکٹر حمید سیدہ حمید نے انگریزی میں ترجمہ کیا ہے مسدس حالی، اور دوسرے لوگوں نے بھی کچھ بندوں کا ترجمہ کیا، اور آپ بتا رہے ہیں کہ وہ پنجابی میں بھی ہوا ہے، تو شاید دوسری زبانوں میں بھی ہوا ہوگا جس سے میں واقف نہیں ہوں، لیکن ترجمانی ہو سکتی ہے۔ ترجمے کا مزہ ان لوگوں کو نہیں آتا جو خود وہ زبان کو سمجھتے ہیں، تو یہ بیسیکلی آپ کے جو ہے خاص چیز ہے۔ بہرحال آپ لوگوں سے وہ کریں گے، استفادہ کریں گے انشاءاللہ۔ یہ ڈاکٹر صاحب یہ 1931 میں ترجمہ ہوا تھا، 1931 میں یہ پہلی بار اس کا پنجابی میں ترجمہ ہوا تھا۔ اچھا، یقیناً ہوا ہوگا، کیونکہ حالی نے 4 سال پنجاب میں گزارے ہیں، لاہور میں تھے، اور حالی نے آپ کے ہال ریڈ کے ساتھ وہاں پر، اور محمد حسین آزاد کے ساتھ نظموں کا جو شروع ہوا ہے طریقہ، وہ وہیں سے حالی 4 سال تک وہاں پر ٹرانسلیشن کے گروپ سے جڑے رہے، لیکن انگریزی کا ترجمہ تقریباً آپ کے جو ہے 80s میں ہوا ہے۔ جی کچھ بندوں کا پہلے ہو گیا ہوگا، لیکن یہ جو مارک الارا کتاب ہے ڈاکٹر سیدہ سیدین کی، جی مسدس حالی۔ ڈاکٹر صاحب حالی کی تحریروں میں انگریزی الفاظ کا بہت استعمال ہوا ہے، شاید انہوں نے پنجاب بک ڈپو میں ملازمت کی تھی، کچھ کتابیں پڑھی تھی، تو موجودہ دور میں جو زبان کے جو ماہرین ہیں جو زبان کے لیے بات کرتے ہیں تو وہ زبان میں انگریزی الفاظ کم سے کم استعمال کرنے کی طرف کہتے ہیں، تو یہ حالی کی زبان پر انگریزی الفاظ کا جو اثر کی وجوہات کیا تھی؟ اس زمانے میں دیکھیے، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ حالی نے 4 سال تک آپ کے بہت سی کتابوں کے ترجموں کو دیکھتے تھے، وہ یعنی وہ کتابوں کے ترجموں کی صحت کو دیکھتے تھے، اور حالی کوشش یہ کرتے تھے آج کی جو زبان ہے ہم جو لکھ رہے ہیں جو پڑھ رہے ہیں یہ زبان رائج الوقت حالی ہے، نہ ہم محمد حسین آزاد کی زبان لکھ رہے ہیں، نہ ہم شبلی نعمانی کی زبان لکھ رہے ہیں، نہ ہم آپ کے جو ہے ڈپٹی نذیر احمد کی زبان لکھ رہے ہیں، نہ ہم آپ کے جو ہے شرر کی زبان لکھ رہے ہیں، نہ مہدی افادی کی زبان لکھ رہے ہیں۔ اس وقت جو ہم زبان لکھ رہے ہیں وہ حالی کی زبان لکھ رہے ہیں۔ حالی کی زبان رائج الوقت حالی کی زبان ہے، جس میں انگریزی اور ہندی کے رسیلے شبد اور بازاری اور یوں سمجھیے کہ عالمانہ تمام الفاظ کا جو یوں یعنی گلدستہ ہے وہ زبان لکھ رہے ہیں۔ تو صحیح ہے، حالی نے خود ان جگہوں پر کئی جگہ انگریزی الفاظ استعمال کیے ہیں، تو حالی کی ایک گفتگو یہی ہے کہ جو الفاظ ہم پوری طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں اس کو استعمال کریں۔ آپ ڈاکٹر ناظم علی صاحب بات کیجیے۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ السلام علیکم۔ جی علیکم السلام مزاج گرامی۔ خیریت سے صاحب؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت فکر انگیز اور بصیرت افروز آپ نے لیکچر دیا ہے، اور آپ کے لیکچر سے یقیناً حالی کے تعلق سے اہم جو نکات تھے اس سے آگاہی حاصل ہوئی ہے۔ اب میرا ایک سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحب، حالی کی جو ایک کتاب تھی مسدس حالی، اور جس تعلق سے وصیت نامہ بھی ہے، اور پھر اس کو پڑھنے کے بعد یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ مسلمان کیا تھے کیا ہو گئے، اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک مسلمانوں کے لیے نشاط ثانیہ کا موجب تھا،
تو اب میں آپ سے ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اتنی اچھی کتاب، اتنی بڑی کتاب، اس سے مسلمانوں کی عملی زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں اور کیسے کیسے چینجز آئے ہیں، اور دوسری اہم بات، ادب کو کیا فائدہ پہنچا ہے اس کتاب سے؟ تھوڑا سا آپ اس پہ روشنی ڈالیے۔ بہت اچھا سوال ہے۔ ہم نے ایک آج سے کوئی 15 سال پہلے ایک آرٹیکل لکھا تھا کہ کن کن نے حالی کی مخالفت کی۔ اصل میں مسئلہ یہ ہوا ہے کہ وہ جو کنٹروورشل شخصیت تھی، یعنی حالی سے یوں سمجھیے کہ جیسے میں جس ملک میں رہتا ہوں اس میں نائگرا فال ہے، نائگرا فال میں اتنی قوت ہے کہ پورے کینیڈا کو روشنی دے سکے، لیکن اگر فرض کیجئے کہ ہم ایک ہی گاؤں کو یا ایک ہی شہر کو روشن کر سکیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس آبشار سے پورا فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ اسی طریقے سے مسدس ایک اتنا بڑا آبشار ہے کہ کاش کہ اس سے پورے ملکوں کے 57 ملک استفادہ کریں، لیکن خود بر صغیر کے لوگ آپ کے استفادہ نہیں کرتے ہیں۔ حالی کو تولا گیا کہ یہ کیا شاعر تھا، حالی کو تولا یہ گیا کہ یہ یعنی بانسری تھے ان کی سر سید کی، یا جب حالی نے کتاب لکھی 1000 صفحے کی حیات جاوید سر سید کی، تو کہا، شبلی نعمانی نے کہا یہ کتاب المناقب ہے، یہ تو آپ کے مدح سرائی ہے۔ یا آپ کے علی گڑھ کے صدر الدین صاحب نے، شیروانی نے کہا کہ یہ آپ کے جو ہے کتاب حالی نے اس میں شامہ برابر بھی وہ چیزوں کو آج نے کیا۔ تو حالی چو طرف سے شکار ہوئے، یعنی جو شخص چاہتا ہے کسی قوم میں انقلاب لائے وہ ہمیشہ چو طرف سے ہر طرف سے اس پر تیر آتے۔ تو حالی کے اس جو مسدس ہے پوری طریقے سے استفادہ نہیں کیا گیا۔ اگر ہم اس کے بعض بندوں کو اپنی زندگی کا اگر یعنی یوں سمجھیے کہ اس پر عمل درا ہو جائیں تو ہم کہاں سے کہاں پہنچ جائیں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ میسج کیا ہے، ہم میسنجر کیا ہے اسی پہ آپ کے جو ہے جھگڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی کہ حالی کے مسدس سے وہ استفادہ نہیں کیا گیا۔ بہت سے لوگ تو آج کل کے دنیا میں آپ دیکھیں گے 3% لوگ بھی 2% لوگ بھی حالی کے مسدس سے واقف نہیں، مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے جیسے جس پہلو کی طرف اشارہ کیا تھا مسدس میں کہ بہت سے پیشے ہیں جنہیں اختیار کیا جا سکتا ہے، تو ہمارے ہاں ایک مشاہدہ ہے بر صغیر میں خاص طور سے کہ بچوں میں نوابی بہت زیادہ ہے، وہ باعزت پیشوں کو ہی ترجیح دیتے ہیں، جبکہ یہی یہاں کی نسلیں جب ویسٹرن کنٹریز کو جاتی ہیں تو وہاں پر خواتین بھی کام کرتے ہیں، بچے بھی کام کرتے ہیں، سب کام کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے انڈیا پاکستان یا جیسے بھی مشرقی ملک ہے ہمارے بر صغیر، یہاں دیگر پیشوں کی جانب رغبت نہیں ہے نوجوان، اس کے اثرات کیا، وجوہات کیا ہے کہ جو شاہی زندگی تھی وہ ہے، یا نہیں تو پھر کیا ہے کہ بچے جو ہے ہمارے صرف جو ہے اچھی جو ہے وائٹ کالر جابس کو ہی ترجیح دیتے، محنت کی طرف اور پیشے سیکھنے کی، ہنر سیکھنے کی طرف ترغیب نہیں، جبکہ حالی نے جو ہے اشارہ کیا ہے اس میں۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ جاگیرداری نظام جو تھا جس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف وائٹ کالر جاب ہی عزت کے ہوتے ہیں، جبکہ حالی نے یہ کہا کہ اگر آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں ایک موچی اپنا کام اچھی طریقے سے کر سکتا ہے تو وہ موچی جو ہے کا کام اسی طریقے سے اہمیت کا حامل ہے جو افلاطون کا کام ہے۔ تو یہ حالی کی جو گفتگو ہے نا آپ کے جو ہے، اسی وجہ سے حالی نے بچوں کو پوری طریقے سے اس طرف وادار کیا کہ چاہو اگر بڑائی کہنا بڑوں کا مانو، سر پہ بڑوں کا سایہ خدا کا جانو۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر ایک یعنی کسی طریقے سے کوئی کام برا نہیں ہے۔ ان کی کئی نظمیں ہیں، خدا کی شان، بڑوں کا حکم مانو، مرغی اور اس کے بچے، شیر اور شکار، اس طرح سے وہ بچہ کہتا ہے کہ میں کسان بنوں گا،
मैं बड़ा हूँगा जब तो अम्मा जान, अपने मकदूर भर बनूंगा किसान। मैं जवां हूँगा जब तो अम्मा जान, फौज में जाके हूँगा मैं भर्ती। आपके बाग का बनूं माली, के बड़ा हो के मैं बनूं धोबी। कांस्टेबल बनूंगा अव्वल बार, हो सका तो बनूंगा चिट्ठी रसा। एक बढ़ई मिस्त्री बनूंगा। तो ये कह रहे हैं कि कोई आपके काम बुरा नहीं है, और तो इस लिहाज से फौजी बनना, फला बनना, तो ये हाल ही ने हमारे पास हमारे जहनों को झिंझोड़ा है, और हमारी जिंदगी में ये मुस्बत साबित हुआ कि कोई काम आपके जो है बुरा नहीं है। बहुत बेहतर। डॉक्टर अंसारी शगुफ्ता कुछ बात करना चाहेंगे? और अगर कोई सवाल है तो डॉक्टर अनम्यूट करके बात कीजिए। डॉक्टर हुमैरा तस्लीम, शातावाहना यूनिवर्सिटी। आपके 2 फोन खुले हैं अंसारी जी। मकबूल साहब बात कीजिए। जी फरमाइए। बात कीजिए मकबूल साहब। मैं शफीउद्दीन जफर बात कर रहा हूँ। हाँ शफीउद्दीन साहब बात कीजिए। तकी आबिदी साहब का बहुत ही बसीरत अफरोज लेक्चर सुनने के बाद मुझे भी ख्वाहिश हुई कि उनसे कुछ बात करूं। मैं डॉक्टर साहब से ये पूछना चाहता हूं कि अक्सर मौलाना हाली की नज़मों में बहुत ही नसीहत होने की वजह से उनकी नसीहत आमीज कलाम को चूंकि लोग नसीहत सुनना नहीं चाहते, इसलिए उनको मकबूलियत हासिल नहीं हुई। क्या ये इसकी वजह हो सकती है? ये बहुत सही आपने कहा कि शायरी में जब पंद और वाज और नसीहत होती है तो एक ग्रुप आपके उसी वक्त मुखालिफ हो जाता है। और लेकिन हाली ने उस तरीके की गुफ्तगू की है जिसमें दोनों बताया है कि कहाँ उरूज था, क्या जवाल है, और उसके बाद से एक उम्मीद जाहिर की है। लेकिन हाली की दुश्मनी शुरू हुई सिर्फ जब हाली ने उर्दू शायरी और उर्दू के जागीरदारी निजाम को, देखिए हाली 100 साल पहले जिंदा थे, ठीक है, तो हाली का वो जमाना जागीरदारी निजाम था। तो जागीरदारों से टक्कर लेना या वो शायरों से पूरी तरीके से उनको संडास से बदतर कहना, और उसके बाद वहां पर जो मैं वाकया सुना रहा हूं आपको कि उनका सर सैयद का इंतकाल हो चुका था और एक फंक्शन था अलीगढ़ में। हाली जनाब ज़ैनुल आबिदीन के घर पर मुकीम थे। हसरत मोहानी उस जमाने में जवान थे और हसरत मोहानी हर अपने पर्चे में हाली के खिलाफ बातें लिखते थे कि हाली कब खत्म हो जाएंगे, हम हाली जो है से कब फारिग होंगे, हाली उर्दू को तबाह कर रहे हैं, फला कर रहे हैं। इस तरह से हर एक अब उसमें 2-3 सफ़े हाली के खिलाफ लिखते। हुआ ये कि हाली आए और ज़ैनुल आबिदीन के घर में मुकीम हुए तो हसरत अपने दोस्त के साथ गए कि एक सलाम अलैक तो कर लेते हैं। जब गए तो उनको पता नहीं था, उनको तो मालूम था कि हाली ऐसे मैगजीन शायद नहीं पढ़ते। तो जब सलाम अलैक होने लगी तो ज़ैनुल आबिदीन जो मेजबान थे वो खामोशी से अपने दूसरे कमरे में जाकर वो पर्चा उठाकर लाए जिसमें हाली के खिलाफ हसरत मोहानी ने लिखा था, और कहा कि मौलाना हाली मुलाहिजा फरमाइए कितना खूबसूरत पर्चा निकाला है हसरत ने। और हसरत ने निकालते निकालते उस कागज पर आके कहने लगे, अरे ये क्या लिख दिया, ये तो आपके खिलाफ लिख दिया। हाली जानते थे कि उनके खिलाफ लिखा गया। तो हसरत मोहानी कहते हैं मैं पसीने से आपके शराबर हो गया। और उसके बाद से हाली ने कहा भाई अगर वो तनकीद ना करें तो फिर उर्दू तरक्की कैसा करेगी। तो हाली ने उसको एक दूसरे अंदाज में लिया
اور تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے لوگ حالی کی یعنی پیچھے لگے ہوئے تھے، وہ ادب کی وجہ سے یا وہ سمجھیے شاعری کی وجہ سے یا ان کی وہ پند و نصیحت کی وجہ سے. آپ نے صحیح کہا کہ وہ ان کا جو یعنی ایک قسم کا ایک طریقہ کار تھا کہ کس طریقے سے ایڈوائس اور نصیحت کی جائے. نصیحت بری لگی تھی لوگوں کو، تو یہ سب چیزیں آئی. بعض لوگ سننا نہیں چاہتے ان چیزوں کو. ہمارے ساتھ ڈاکٹر جناب بصیر صاحب ہیں، پرنسپل نظام آباد ریزیڈینشیل کالج. میں بصیر صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب سے کچھ سوال کریں، بات کریں. پرنسپل ہیں وہ ایم اے بصیر. جی آپ انمیوٹ کیجیے اور بات کیجیے. بصیر صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. علیکم السلام بصیر صاحب، مزاج گرم. جی سب ماشاءاللہ آپ کے مولانا الطاف حسین حالی صاحب کی مسدس حالی کا تجزیہ سن کر کافی محظوظ ہوئے. ماشاءاللہ یہ وقت کا تقاضا ہے، آپ کا مشورہ ہے کہ ریسرچ اسکالرس اس پر ورک کریں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کے مسدس حالی کی معنویت کو ہمارے طلباء اور آج کے اردو داں طبقے تک بات کو پہنچائیں گے. بے حد شکریہ آپ کا کہ آپ نے بہترین انداز سے مسدس حالی کا تجزیہ کیا ہے. ہم آپ کے ممنون و مشکور ہیں. بے حد شکریہ ڈاکٹر اسلم فاروقی صاحب. بہت بہت شکریہ آپ کا جو ہے پروفیسر صاحب. آپ تو پرنسپل ہیں اور آپ کی جو ہے زیر سرپرستی میں کچھ اسٹوڈنٹس اور کچھ اسکالرس آپ کے جو ہے اس پر کام کریں تاکہ اور روشنی اس پر پڑتی رہے. اور ہم نے تو بس آپ کے ایک اس چھوٹے سے وقت میں سپرفیشل اور سطحی بات چیت کی ہے، لیکن جب اسکالرس اس کا تجزیہ کریں گے تو آپ دیکھیے کہ کیا کیا اس میں سے گل کھلیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس کی سرپرستی کرنی چاہیے اور ان چیزوں کو بتایا جائے کہ 140 سال پہلے بھی جو اردو میں نظمیں لکھی گئی ہیں اس میں کیا معنویت ہے، کیا گہرائی، کیا گہرائی، کیا اس میں معلومات کا خزانہ، کیا صداقت ہے. تو یہ پوری چیزیں جو ہے ایک اچھی شاعری کی علامت ہے. تو جس زبان میں 150 سال پہلے ایسی نظم لکھی جا سکتی ہے اس زبان کو جو ہے اور اونچا ہونا چاہیے. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. آپ کے بہت بہت آپ کا جو ہے میں ممنون ہوں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ تعاون برقرار رہے گا. بالکل بہت شکریہ. ہمارے ساتھ بہت سے ڈاکٹر صاحبین بھی ہیں اور ریسرچ اسکالرس بھی ہیں، تو میں خواہش کروں گا کہ وہ انمیوٹ کر کے بات کریں. ڈاکٹر صاحب میں بات کروں؟ جی فرمائیے. جی تقی صاحب نے ابھی ذکر کیا تھا کہ مولانا حسرت موہانی صاحب جس طرح کہا کرتے تھے تو کس طرح حالی نے جواب دیا. ان کے بارے میں مولوی عبدالحق صاحب نے اپنی کتاب چند ہم عصر میں ذکر کیا ہے کہ نواب عماد الملک کہا کرتے تھے انسانیت میں حالی سے بڑھ کر میں نے کسی کو نہیں دیکھا. شاید یہ ایک جملہ کافی ہے حالی کے لیے، اس کی عظمت کے لیے. یقیناً بہت بہت صحیح کہہ رہی ہیں آپ، بہت صحیح کہہ رہی ہیں. عماد الملک نے یہی کہا تھا. اور حالی اتنے منکسر الاجاز تھے کہ آپ دیکھیے ایک عجیب چیز میں بعض وقت سوچتا تھا کہ وہاں کے پورے گروپ کو کفر کا فتویٰ دیا گیا. سر سید کو کفر کا فتویٰ دیا گیا، ڈپٹی نذیر احمد کو کفر کا فتویٰ دیا گیا، شبلی نعمانی کو کفر کا فتویٰ دیا گیا. صرف بچے تو حالی. کیوں حالی بچے؟ حالی نے تو سب سے زیادہ ایسے کام کیے تھے. تو معلوم تو مسئلہ یہ ہوا کہ حالی کسی سے آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں جھڑتے جھگڑتے نہیں تھے. کچھ آپ کے جو ہے خاموش طبیعت کے آدمی تھے. اور وہ چند ہم عصر میں عبدالحق نے جو گفتگو کی ہے نا آپ کے جو ہے اس میں دیکھیے کہ کس قدر انکساری کا آدمی ہے. یعنی حالی ایک فرشتہ صفت آدمی اور وہ بڑی کمال کی چیز تھی کہ بڑے بڑے ان سے آپ کے جو ہے جو بھی کوئی تکلیف دیتا تو حالی ایک واقعہ سناتا ہوں آپ کو جو ان کی پرپوتی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. صالحہ عابد حسین نے، بڑا مزے کا واقعہ ہے. اس سے حالی یعنی ہم سمجھ سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ حالی ایک دن اپنے بیٹے سجاد حسین اور اپنے سالے فیاض حسین کے ساتھ ٹانگے میں بیٹھ کر باہر گئے.
सालेहा आबिद हुसैन कहती हैं कि वो तारीख 9 मुहर्रम का दिन था और 9 मुहर्रम का दिन ये तीनों टांगे में बैठकर किसी मुकाम पर गए, टांगा उलट गया और ये तीनों जख्मी हुए। ये तीनों जख्मी होकर जब वापस आए घर तो इनकी बेगम इस्लामुन्निसा बेगम ने तीनों को लिथाड़ना शुरू किया। अब ये जख्मी है, अब आप सोचिए कि जख्मी आदमी खुद गुस्से में रहता है, परेशान होता है। उन्होंने कहा कि तुमने आज 9 मुहर्रम था, नवासे रसूल की शहादत कल है, तुम लोग क्यों टांगे में बैठे? अब वो बीवी ने उनको लिथड़ना शुरू किया, बेटा लड़ने लगा, उनका भाई जो साला था हाली का वो भी लड़ने लगा। तो हाली ने सबको कहा नहीं नहीं, तुम लोग गलती पे हो और सैदानी सही कह रही है, हमको आपके जो है आज टांगे पर नहीं बैठना चाहिए था। इस तरह से कहकर आपके जो है इन लोगों को खामोश किया कि जो कुछ मेरी बेगम कह रही है बिल्कुल सही है। तो अब आप बताइए कि इस मिजाज का आदमी कि उस वक्त तो आदमी कोई फरिश्ता भी हो तो वो तो कुछ कहेगा, गड़बड़ करेगा क्योंकि जख्मी है और दर्द है, और उसके बाद ये नमक जो पाश किया जा रहा है कि क्यों बैठे, तो ये बताता है कि हाली फितरतन बहुत फरिश्ता सिफत आदमी थे, बहुत ही उम्दा सिफत। हर शख्स को ये मलिका हासिल नहीं होता जो हाली को हासिल हुआ है। बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। और कोई सवाल करना चाहे तो डॉक्टर साहब से बात कीजिए।